السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. پیارے دوستو، امید کرتے ہیں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے. اللہ پاک آپ سب کو سلامت رکھے، خیر و عافیت سے رکھے. پیارے نو دوستو، آج کی اس ویڈیو میں ہم آپ کو بتانے والے ہیں ایک بہت ہی زیادہ خاص پاورفل وظیفہ آپ کی خدمت میں لے کر حاضر ہوئے ہیں. یہ وظیفہ میں بتا دوں پیارے دوستو، صرف اور صرف سننے کا وظیفہ ہے، اور آپ چلتے پھرتے، اٹھتے بیٹھتے، جب بھی آپ کو ٹائم ملے آپ اس وظیفے کو سن لینا. اگر آپ اس وظیفے کو سن لیتے ہیں تب آپ کی قسمت بدل جائے گی اور آپ کے بگڑے ہوئے کام بنتے چلے جائیں گے، اور آپ کے پہاڑ جیسی بھی حاجت ہوگی وہ بھی پوری ہو جائے گی. آپ کی تمنا، آپ کی مرادیں، آپ کی حاجت، آپ کے مقصد جتنے بھی بڑے کیوں نہ ہوں وہ سارے کے سارے پورے ہوتے چلے جائیں گے. یہ قرآن مقدس کی ایک بہت ہی مشہور معروف سورہ مزمل کا وظیفہ ہے، میں آپ کو سنانے والا ہوں. آپ سے گزارش ہے کہ آپ اس ویڈیو کو آخر تک ضرور دیکھ لیں، اور اس کو زیادہ سے زیادہ لائک کر کے شیئر بھی ضرور کر دیں. اور ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو چینل کو بھی سبسکرائب ضرور کر لیں. آئیے ہم شروع کرتے ہیں. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا. إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا. إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم قيلا. إن لك في النهار سبحا طويلا. واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا. رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا. واصبر على ما يقولون واهجرهم هجرا جميلا. وذرني والمكذبين أولي النعمة ومهلهم قليلا. إن لدينا أنكالا وجحيما وطعاما ذا غصة وعذابا أليما. يوم ترجف الأرض والجبال وكانت الجبال كثيبا مهيلا. إنا أرسلنا إليكم رسولا شاهدا عليكم كما أرسلنا إلى فرعون رسولا. فعصى فرعون الرسول فأخذناه أخذا وبيلا. فكيف تتقون إن كفرتم يوما يجعل الولدان شيبا. السماء منفطر به كان وعده مفعولا.
إن هذه تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا إن ربك يعلم أنك تقوم أدنى من ثلثي الليل ونصفه وثلثه وطائفة من الذين معك والله يقدر الليل والنهار علم أن لن تحصوه فتاب عليكم فاقرؤوا ما تيسر من القرآن علم أن سيكون منكم مرضى وآخرون يضربون في الأرض يبتغون من فضل الله وآخرون يقاتلون في سبيل الله فاقرؤوا ما تيسر منه وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأقرضوا الله قرضا حسنا وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله هو خيرا وأعظم أجرا واستغفروا الله إن الله كان غفورا رحيما صدق الله مولانا العظيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد يا الله يا رحمن يا رحيم يا تیرے پاک کلام پاک کا ورد کیا گیا ہے، ذکر کیا گیا ہے، وظیفہ پڑھا گیا ہے. جن جن حضرات نے اس وظیفے کو سنا ہے، مولا تمام کی دلی جائز تمناؤں کو پورا فرما دے، تمام کی دعاؤں کو قبول فرما لے، تمام کی پریشانیوں کو دور کر دے. یا مولا ہر آفات و بلیات سے تمام کو محفوظ عطا فرما دے. یا اللہ تمام کی دعاؤں کو قبول فرما لے، ہر پریشانی سے محفوظ فرما دے، سب کو نیک اور ایک بنا دے. یا اللہ اپنا خاص فضل و کرم عطا فرما دے، اس دعا کو پیارے نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے صدقے طفیل سے قبول فرما لے. آمین آمین آمین. پیارے دوستو، یہ ویڈیو پوری ہو گئی ہے، دعا بھی ہو گئی ہے. آپ سے گزارش ہے کہ اسے زیادہ سے زیادہ لائک کر کے شیئر ضرور کر دیں. ملتے ہیں اگلی ویڈیو کے ساتھ. اللہ حافظ.